Thank you.
دین اسلام کی تبلیغ اور آقائے صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچا کر یورپ کو بھی منور کر دیا، بے شمار لوگوں کو دعوت اسلام دی اور لوگوں میری مراد آل رسول جگر کو شاہ رسول فنا بھی شہر حضرت پیر سید غلام جعفر شاہ صاحب، ابو محمد پیر سید غلام جعفر شاہ صاحب مدہ ذکر العالی، آپ کی کرم نوازی ہے کہ اپنے نہایت قیمتی وقت میں سے انہوں نے ہماری اس محفل کو سجانے کے لیے تشریف لائے. ہم سب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اس بابرکت محفل کی قبولیت کی سند بھی ہے کہ سادات اکرام اس میں موجود ہیں، اور یقین رکھنا چاہیے کہ انشاءاللہ یہ محفل ہماری نجات کا باعث ہوگی، کیونکہ ذکر علی عبادت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، مولا علی کا ذکر عبادت ہے، عبادت آل نبی کا ذکر کر رہے ہیں تو یہ عبادت ہو رہی ہے. آل نبی سفینہ نجات آئے، آل نبی سفینہ نجات آئے، پیدے نام لگ کے تو ہی بار ہو جائے، آل نبی سفینہ نجات آئے، پیدے نام لگ کے تو ہی بار ہو جا، نور و نور کرانا مزور دائے، ماندہ نور صاحب انوار ہو جا، نور و نور کرانا سرکار دائے، ماندہ نور صاحب انوار ہو جا، خوشی مل دیئے آتا ذکر کی کریا، خوشی مل دیئے آتا کر کے آپ کا ذکر سرشار ہو جا، ساجد چشتی بہار کی طرف لے کر ابے آپ کو جانے بہار ہو جا، سر تو پیرا تک ہوئے ہم شکل پاویں،
بچہ بیوی دا شیر نہیں ہو سکتا کسے مردے کلندر دی نظر وچوں نفس کدے بھی زیر نہیں ہو سکتا ہتھاں نال جو کیپر دا درد توڑے حیدر دیا کدے نہیں ہو سکتا خشک ملا وچ جنت تے جائے سائیں توبا بیٹا نہیں ہو سکتا حیدری خشک ملا تے ملا ہر گل ہزار نقطے ہر ایک گل چندے ہزار نقطے گل بدل جائے جدو انداز بدلے ہر ایک گل چندے ہزار نقطے گل بدل جائے جدو انداز بدلے پنچھی پرا سام کے رکھتے اپنی زندگی اپنی پرواز بدلتے خطاب پیش کروں گا مبلغ اسلام مبلغ اور پیر طریقت رحمت شریعت گل گلشن آل رسول سید سرات ابو محمد غلام جعفر شاہ صاحب مدد الغالی ان سے گفتگو کے اپنے خوبصورت ملفوظات سے احباب کو مستفید کرنا نکل
محسن کریم عالی مرتبہ شاہ سوار میدان معرفت سبحان اللہ
آسمان کی میری کرتی میں جنوں گل کر رہا یہ سہم سا پاسا تاکہ ان کو یہ میں درس پہ کروں آج میرا درس ہے نسبت مدی جیسے علامہ اقبال فرماتے ہیں رم گزارا ہے کہ مریم از یک نسبتی عیسیٰ عزیز مریم عیسیٰ عزیز از نسبت حضرت زہرا عزیز مریم رضی اللہ عنہا کی کوئی نسبت سی تو عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ محترمہ سی سیدہ خاتون نے جنت میں تین نسبت سی سبحان اللہ اور ایک ایک نسبت دنیا شاہاں کئی ہزار سال میں اور
خدمت کے سلسلے میں بڑی کی چیزیں مل گئیں. ایک دن میں تکلیف ملی کہ انگریز نے میرے خلاف ساجد صاحب جانتے ہیں بڑی بڑی بولنے کی تھی اپنے آتے نام رکھ لیا. میں ایک کتاب لکھی تھی انگریز کے خلاف اور زبان بریتانی استعمال کی تھی پنجابی اور زبردست استعمال کی تھی. ایک اور سیوں کا نام سی پتر شیطان کا پتر شیطان. اس کتاب نے مجھے جیل کے دروازے تک پہنچا دیا اور میں بالکل ہی نہیں اتنا پریشان کیا اتنی صفائی انگریز نے کہ ان کو اتنا غصہ آیا کہ اسے فوراً پکڑ کے اندر دیا. جسے میں نے بیک گراؤنڈ دیکھا انہوں نے انجینئر کے اندر ویدا صاف ستھرا اور یہ شروع تو ہی خدمت اسلام کے بچ مشغول رہا ہے. سردار ہے پندرہ سال ہو رہا پڑیا علامہ آزاد صاحب اور کتنے حضرت شیخ السلام حضرت مردین صاحب نے مکالے کر کے سرخی حاصل کتنے بابو جی نے مکالے جامع پی کے کول بہ کے گفتگو کر کے سرفرازی خواجہ خان محمد صاحب خالد رحمدین صاحب تونسا شریف کتنے کوئی بزرگ کتنے میاں جمیل صاحب انہوں نے جاری نہیں اور کئی کئی تقریر میاں جمیل صاحب کی یعنی شرارت لندن حضرت قبلہ پیر محمد علی صاحب رحمت اللہ علیہ انہوں نے والدے کے نام سعید صاحب انہوں نے زیارت انہوں نے نام اور انہوں نے صدارت نے بڑی نکل جان لندن یعنی مشاعر جو کوئی ایسا اس دور تو میں 60 سال اس گل چ رہا تقریرا کرنی سننی زیارت کرنی فیوز حاصل کرنی بنیا یعنی 60 سال میں 75 سال کی عمر ہے اس ویلے 15 سال کا میں اس ویلے نوجوان سی محمد لطیف میں ایک کتاب میرے سامنے سی اس دور دے وچ آئی ایک کتاب میں پڑھ رہا تھا مطالعہ کر رہا وہ کتاب میرا مطالعہ کر رہا وہ کتاب میرا مطالعہ کر رہا وہ کتاب نا کتاب کا نام سی سپیم کی سبحان اللہ اعظم کے رب رحمت محمد
مگر اُدھی پرواز صرف پہلے آسمان تک سی. میری گل سنو، میں شکر نہیں علامہ مزار صاحب کا، اُدھی پرواز صرف صرف اور صرف پہلے آسمان تک. جی سیم چشتی کی پرواز تھی وہ عرش مولا تک. بہت اچھا بندہ تھا، مزدار اور بڑا ہی اچھا زندہ دل والا تھا، نار بوتے نار خان شاید اچھا اچھا. اور تیسرا جڑا کہنا بہت ہی پوچھے میں کتاب کی کبھی نظر نہیں، وہ ایک کراچی کا بوٹا خار ہوا میری بھی نظر نہیں، بس بک ہوا تو اسلام کے نال ہی بڑا وقت گزریا. مگر یہ میں اپنے اپنے اپنی اپنی چاہیے ہاں چاہیے سمجھ اپنی اپنی اس واسطے کر کے سیم جسٹس صاحب دا مقام اس طرح تھا کہ جس ویلے میں عالم غائب دے وچ دیکھدا سی سیم جسٹس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، کہ کدی تے علامہ صاحب نال اوتے ہو جاندے سی کدی برابر ہو جاندے. سبحان اللہ، تکبیر جس ویلے علامہ اقبال نے کہ بڑا سونا تھا، میں انہوں نے دو جڑی سی نا تحریر سنیا اور اتنی لمبی خواب سی کہ میرے جمعے کے دوران انہوں نے خود سنائی مگر تحریر چ بہ کے علامہ اقبال صاحب علامہ اقبال صاحب گویا کہ ابتدا جڑی ہوتی ہے نا ابتدا نوجوانی کچھ کئی غلطیاں کتنیاں کمزوریاں ہو جاتی ہیں، کمزوریاں میں نہ نہیں کہتی کمزوریاں، مگر علامہ سیم چشتی کی نوجوانی بچپنا لڑکپن تو لے کے بڑھاپا کے بند ہوئی یہ کوئی بھی ایسی غلطی نہیں جی نام سب کبھی نام سب. اچھا پھر جس ویلے کتابیں لکھنی آپ نے شروع کی میں نسبت کی گل کی نسبت کی گل کرنی کتابیں لکھنی شروع کی بس کتاباں میرا بھی کچھ تھوڑا جہا اختلاف سی نظریات کیا یہ کتاب سائن صاحب نے کون لکھی ہے کتاب کیوں نہیں لکھی ہے کتاب یہ لکھتے کتاب نام میرے نال درس پڑھے دن لگ گئی مولانا سردار صاحب پڑھتے ابھی پڑھتے سائن صاحب کام کرے کرنے کتاباں پھر یہ مطلب کہ یہ جڑی وڈی کتاباں یہ جڑی وڈی مطلب کہ حدیث کے قرآن کریم کی تفسیر لکھی گئی سبحان اللہ اور یہ کتاب کیا کچھ ایک کتاب پر مطلب کتاب جڑی لکھی ہے جڑا بندہ پڑھتا ہے صاحب یہ پتہ لگ جاتا ہے کسی ایک کسی عالم دین کو ایک کتاب سبحان اللہ پھر ایمان ابھی طالب نے کتاب لکھی ہے اس کا جواب ہے ہاں جی ایمان ابھی طالب نے کتاب لکھی ہے اس کا جواب ہے اور ایک موقع اس دور کا آیا جب یہ کتاب لکھی ہے تب جواب یہاں پہ آپ نے فرمایا تیرے ورگے موقع سے میں ڈب سے نہیں کرتا میں یہ کتاب پڑھتا سی بھی کی چیزیں کرتا ہوں یہ اس طرح پتا لے کے جناب دکانداری پورا کرتا سا کہ ابا جی نے شیخ صاحب فرماتے شیخ سمیت صاحب نام بولا لے بھائی یہ واسطے ساری دعا کریا کرو یہ ایک ذوق ہے شوق ہے ذوق ہے تو شوق ہے کہ میں شاعر بنوں کدی کدی یہ جناب گنگنا اپنے نال شاعری نہیں دعا کر کے چار روپئے بیٹھے ہوں اور میں کہنا ہے کہ اگر ایک دکان کھول رہا ہوں تو ادھر جناب بکا کے رکھ کے تے پیچھے کوئی نہیں دے بہن نا تے میں کہ انہاں دا نام کیا کہ محمد کی برانی ہوں وہ تو سین مشتی. اچھا ایڈا مقام اس بندے نے کہ
میں یہ کسی کہانیاں نہیں میں انہوں نے گل یہ حقیقت پر دس رہا ہوں ایڈا مقام پایا میں سوچتا نہیں سوچتا ہوں اچھا میرے یورپ جان تو پہلے پہلے میری تنقیدی نگاہ سے وہ جی یارانہ ضرور سی محبت ضرور سی پاس ایسے رشحات سانگے میری تنقیدی شاہد مثال طور پر کچھ تھوڑا جا پاتا کچھ میں بھی کرایا دیتا ہے میں دیوانے اپنی کتاب دینے چلے اور بھی ایسی کتاب ہوتا تنقیدی خیالات سے ہی میرے تھے جس سے میں یورپ جی گیا امریکہ گیا جرمن بلجیم ہالینڈ فنلینڈ اور جناب اس کے علاوہ اپنا برطانیہ ناروے سویڈن ڈنمارک سارے اتنے سائیں سائیں کئی سبحان اللہ علامہ ہزاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ترجمہ یہ کرتے تھے
یہ مثال طور پر ایک کاغذ ہوتی ہے جس میں دائرہ بنا دائرہ تے او جڑی آر نا پرکار اونوں پہلے درمیان چ ٹھوکنا پیندا ہے اور پنسل چکر دینا پیندا ہے اس کی جڑی ٹھگیا جڑا نشان اور اسی واسطے فرمایا ماں کا کا ہوتی ہے محمد صدر ماں کا مم ماں کا میں
ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਕੰਡਕਟਰ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਈ
ਗਾਂਧੀ ਯਾਰ ਆਪਣੀ ਸੀਟ ਦੇਣੀ ਹੋਏਗੀ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੇਣੀ ਨਹੀਂ ਵੀਰਾ ਕਿਉਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਬੱਚਾ ਛੋਟਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਬੱਚਾ ਛੋਟਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਤੇ ਵੀ ਵੀਰਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗੋਚੀ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਨਾ ਮਾਈ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਸਵਾਰੀਆਂ ਉਤਰ ਜਾਣਗੀਆਂ ਨਾ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਬਹਾ ਲਿਓ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਨਾ ਟਿਕਟ ਤੇ ਨਾ ਸੀਟ ਜਦੋਂ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਨੂਰ ਆਪਣੇ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੂੰ ਨੂਰ ਬਣ ਗਿਆ ਤੂੰ ਇਲਾਮ